سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. الله تبارك وتعالى نے كلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورة النمل کی آیات ہیں اور سیدنا سلیمان علیہ السلام کا قصہ مبارکہ ہے کہ جب ہدہد نے آ کر سیدنا سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں اپنی رپورٹ پیش کی اور بڑی جامع مانے کامل مکمل رپورٹ تھی. حیران ہوتا ہے آدمی کہ ایسی رپورٹ تو کوئی اچھا انٹیلیجنس کا ماہر افسر بھی نہیں پیش کر سکتا. تو سیدنا سلیمان علیہ السلام نے سننے کے بعد فوراً ارشاد فرمایا کہ سننظر اب ہم تحقیق کرتے ہیں غور کرتے ہیں فکر کرتے ہیں تدبیر کرتے ہیں. ننظر کا معنی صرف دیکھنا نہیں ہوتا, معنی ہوتا ہے اس مسئلے کو ہم دیکھتے ہیں یعنی غور کرتے ہیں حل کرتے ہیں سوچتے ہیں کہ جو کچھ تم نے کہا ہے تم نے سچ کہا ہے یا جھوٹ ہے. تو اس سے ہمیں سبق ملا کہ اگر کوئی اہل کار اپنے افسر کو رپورٹ پیش کرے تو وہ یہ نہیں کہ آنکھیں بند کر کے بس کہے ٹھیک ہے,
اس کو چاہیے کہ وہ تحقیق کرے، تسلی کرے کہ بھی رپورٹ درست ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے سیدنا سلیمان علیہ السلام نے، جن کو اللہ نے خصوصی فہم عطا فرمایا تھا، ان نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ سننظر، ہم دیکھتے ہیں، اصدقتا، تم نے سچ کہا، ہم کنتا مجل کاذبین، یا تم نے جھوٹی رپورٹ گھڑی اپنی جان بچانے کے لیے. اور فرماتے ہیں اذهب بکتابی ھذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. سیدنا سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم تمہیں خط دیتے ہیں، ہماری خطاب، ہمارا خطاب، ہمارا خط لے کے جاؤ فوراً، اور ان کے پاس پہنچاؤ. ثم تول عنهم، اور پھر اس سے ہٹ جاؤ. فانظر ماذا يرجعون، اور اس کے بعد انتظار کرو کہ وہ کیا اس کا رد عمل ظاہر کرتے ہیں، کیا جواب دیتے ہیں. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فوراً خط لکھا، اور خط لکھنے کے بعد ہد ہد کو ہی حکم، کیونکہ تم وہ علاقہ دیکھ چکے ہو، وہ ملکہ دیکھ چکے ہو، ان کے بارے میں سارے معلومات رکھتے ہو، تو اب یہ خط لے کے جاؤ. تو یہ پرندوں کے ذریعے پیغام رسانی کا جو سلسلہ ہے، یعنی یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے جاری ہے، اب بھی ہے. لوگ کبوتروں کو سکھاتے ہیں، سکھاتے ہیں، اور کبوتروں کے ذریعے پیغام بھیجتے ہیں، اور کبوتر باقاعدہ وہاں جاتا ہے اور پیغام پہنچاتا ہے. اب تو خیر اور جانوروں کے ذریعے بھی، حیوانات کے ذریعے بھی، کتوں کے ذریعے بھی، اور بھی جانوروں سے کام لیا جاتا ہے، لیکن یہ پرندوں سے کام لینا جو ہے، یہ سیدنا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے سے. تو اب قرآن پاک میں اختصار ہے کہ اللہ کے پیغمبر نے خط دیا، خود خود نے خط لیا، اور خط لے کے جناب سیدھا وہاں ملکہ سبا کے محل پہ پہنچا، اور ایسے ٹائم پہ پہنچا کہ ملکہ علیحدہ بیٹھی اور اوپر سے جا کے خط ڈال. اب ملکہ نے اس خط کا اپنے کیبنٹ میں، اپنے وزراء میں، اپنے درباریوں میں اظہار کیا کہ یہ خط آیا ہے. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. اس نے کہا اپنے سرداروں سے، ملا کہتے ہیں سردار، یعنی جو بڑے بڑے وزیر تھے، مشیر تھے. اصل میں ملا کیوں کہتے ہیں؟ کہ تم لو قلوب الناس حیبتا، کہ لوگوں کے دل ان کو دیکھ کے حیبت سے بھر جاتے ہیں. سردار ہوتے ہیں نا، روب، دبدبا، شان، شوکت، تو لوگوں کی آنکھیں اور دل ڈر کے مارے بھر، اس لیے کہتے ہیں ملا. اور بعض علماء نے فرمایا کہ وہ مجلسوں کو بھر دیتے ہیں، اس لیے ملا کہا جاتا ہے، کہ جہاں سردار بیٹھا ہوگا ساری مجلس بھر جائے. تو اس لیے اس نے اپنے سرداروں سے کہا کہ انی القیا الیا، القا من اوپر سے کسی چیز کا ڈالا جانا، کہ میرے پاس ایک کتاب آئی ہے، خط آیا ہے، کتاب کریم. علماء نے فرمایا کہ کریم اس کتاب کو کہتے ہیں جس پہ مہر لگی ہوئی ہو، تو وہ اس کو کتاب کریم، یعنی بڑی شان والی کتاب ہے. اسی لیے صحابہ نے عرض کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جب ملوک الاعاجم کو خط لکھتے ہیں، اگر خط پہ مہر نہ ہو تو وہ خط کی احترام نہیں کرتے، خط کی عزت نہیں کرتے، اس لیے میرے آقا نے پھر مہر بنائی، محمد رسول اللہ. تو جب آپ خط لکھتے تو آپ مہر لگاتے تھے، اور وہی آپ کی انگوٹھی مبارک تھی، اور وہی آپ کی مہر مبارک تھی.
تو بہرحال یعنی وہ خط جو مختوم ہو، اس لیے ابن عباس فرماتی ہے کتاب کریم، مانا کتاب مختوم، کہ میرے اوپر ایک ایسی کتاب بھیجا آیا ہے جو مہر لگا ہوا ہے، اور اس کے آنے کا جو انداز ہے کہ بندے نہیں آئے، وفد نہیں آیا، ڈیلیگیشن نہیں آیا، کوئی سفیر نہیں آیا، پرندہ خط پہنچانے آیا، تو معلوم ہوتا ہے کہ بات تو بڑی ہے نا، کہ جس بادشاہ کے پرندے بھی تابع ہوں اور وہ آگے مجھے خط پہنچائیں تو معلوم ہوتا ہے کوئی بات بہت بڑی ہے، اور وہ خط جو ہے خط بھی بڑا اچھا، اور خط ایسا جامع معنی کامل مکمل ہے کہ اعجاز قرآن کی یہ بالکل مختصر سا خط ہے جو حضرت سلیمان نے لکھا ہے، اور خط میں کیا ہے، انہ من سلیمان، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن، و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالوا علی و اتونی مسلمین. حضرت سلیمان نے خط بھیجا ہے، کہ یہ خط سلیمان کی طرف سے ہے، اور اس کو شروع کرتا ہے اللہ کے نام سے جو بہت بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اللہ تعالوا علی، مجھ پہ کوئی اپنا فخر بڑائی مت دکھاؤ، وَأَتُونِي مُسْلِمِينَ، میرے پاس آؤ لیکن اطاعت گزار بن کے، فرما بردار بن کے، اور مجھے اپنی جرت اپنی قوت نہ دکھانا، اور فوراً میرے پاس حاضر ہوں. اب یاد رکھیں کہ اس میں ایک تو یہ مسئلہ سمجھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو قرآن کی آیت ہے وہ یہی ہے، باقی جو ہر سورت سے پہلے لکھا جاتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ قرآن کی جز نہیں ہے، قرآن کی جز جو ہے وہ صرف یہی آیت مبارک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ جو لکھا جاتا ہے وہ حضور نے فرمایا کہ اللہ منی جبرائیل، مجھے جبرائیل نے بتلایا کہ فاتحہ سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو، تو بتلایا اللہ حکم اللہ کا ہے، لیکن وہ سورت فاتحہ کا حصہ نہیں ہے، یوں سمجھیں، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم سورت فاتحہ کی جز نہیں ہے. سورت فاتحہ سات آیات ہیں، اور سات آیات جو ہیں وہ بسم اللہ کے علاوہ ہیں، اسی لیے قرآن کہتے ہیں برکت آتینا کا سب ان من المثانی والقرآن العظیم، کہ سورت فاتحہ کی سات آیتیں ہیں جو بار بار پڑھی جاتی ہیں، جو بڑی عظمت و شان والی ہیں. تو تمام جمہور مفسرین اور ائمہ کے نزدیک ہر صورت میں بسم اللہ اس کی جز نہیں ہے، لیکن حکم ہے حضور کا، اس لیے جب بھی ہم قرآن کی کوئی صورت پڑھیں گے تو پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، کیونکہ کل امر ذی بال، ہر کام جو شان والا ہو اس کو اللہ کے نام سے شروع کرنا چاہیے. اسی لیے یہ اختلاف ہے ائمہ کا اور امام شافعی کا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ سورت فاتحہ کی جز ہے، وہ یہ نہیں فرماتے کہ الگ ہے، وہ فرماتے نہیں سورت فاتحہ. اسی لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک میں جب نماز پڑھیں گے، حتیٰ کہ جہری نماز ہوگی، تو بسم اللہ کو بھی جہرن پڑھیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، کیونکہ ان کے نزدیک وہ جز ہے، اور باقی ائمہ کے نزدیک وہ جز نہیں ہے، پڑھی تو جائے گی لیکن سرن پڑھی جائے گی. اور حضور فرماتے ہیں کہ مجھے اسی طرح سکھلایا ہے جبریل علیہ السلام نے، اور جبریل نہیں سکھلا سکتے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو. اور لیکن یہ جو آیت ہے بسم اللہ، اس میں تو کوئی اختلاف ہی نہیں، یہ قرآن کی آیت ہے. اب جناب سمجھیں، کیا کہیں گے، جناب یہ سمجھیں کہ یہ جو آیت ہے اس کے اندر کوئی اختلاف نہیں، یہ قرآن کی آیت ہے. اچھا، دوسرا سبق ہمیں یہ ملا کہ جب خط لکھا جائے تو پہلے اپنا نام لکھا جائے، بعد میں مکتوب الہ کا نام لکھا جائے، کہ جیسے حضرت سلیمان نے ابتدا کیسے کی، فرمایا انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن،
الرحمن الرحیم. تو یہ بھی آداب کتاب میں ہے کہ جب آدمی خط لکھے تو پہلے اپنا نام لکھے تاکہ خط پڑھنے والا حیران نہ رہے کہ پتہ نہیں کس کا خط ہے. اب وہ ڈھونڈتا رہے آخر میں جا کے نام پڑھے گا تو پہلے نام ہوگا تو وہ فوراً سمجھ جائے گا کہ یہ خط کتنا ضروری ہے, کس کا ہے, میں نے کس انداز میں پڑھنا ہے. تو یہ ایک حکم ہے. اسی لیے حضور پاک جب خط لکھتے تھے تو پہلے اپنا نام لکھتے تھے, من محمد رسول اللہ, پہلے حضور اپنا نام لکھتے تھے. اچھا اب جناب اس میں ایک اور مسئلہ ہے جو سمجھنے والا. اگر آدمی خط لکھ رہا ہے اپنے سے چھوٹے کو تو پہلے اپنا نام لکھے ٹھیک ہے, لیکن اگر خط لکھ رہا ہو اپنے سے بڑے کو تو پھر کیا کرے؟ خط میں فرق ہوتا ہے نا. مثلاً ایک بیٹا باپ کو لکھ رہا ہے یا ایک باپ بیٹے کو لکھ رہا ہے, تو دونوں میں فرق ہے نا. باپ بڑا ہے, بیٹا چھوٹا ہے, تو اس میں کیا ہے؟ تو بعض علماء یہی فرماتے ہیں کہ ہر حال میں پہلے اپنا نام لکھے, کہ قرآن میں بھی اسی طرح ہے اور حضور پاک بھی اسی طرح لکھتے ہیں. لیکن بعض علماء یہ لکھتے ہیں کہ اگر چھوٹا بڑے کو لکھے تو پہلے اس کا نام لکھے, اپنا نام بعد میں. اسی طرح بھی بعض صحابہ سے منقول ہے کہ جب انہوں نے سرکار دو عالم رحمت دو عالم کو خط لکھا تو پہلے حضور کے نام کو مقدم کیا. تو بہرحال وہ بھی جائز ہے. اور تیسری بات ہمیں یہ بھی دی کہ جب خط لکھیں تو اس پہ مہر لگائیں. اب علماء نے فرمایا کہ اگر مہر نہ لگائے اور لفافے میں بند کر دے تو وہ بھی کافی ہے, کیونکہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس خط میں کوئی آدمی اپنی طرف سے حذف و زوائد کا اضافہ نہ کر سکے, نہ کوئی حرف بڑھا سکے, نہ کوئی حرف گھٹا سکے. تو لفافہ بند کر دینا, یا آج کل جیسے رواج ہے کہ لوگوں نے پیڈ چھپوائے ہوئے ہیں اوپر نام لکھا ہوا ہوتا ہے, تو وہ بھی کافی ہے کہ اس کا پہلے نام موجود ہے. اب دوبارہ اس کو پھر اپنے نام سے شروع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ اوپر نام تو لکھا ہوا ہے کہ یہ پیڈ جی محمد بکی ہے. ٹھیک ہے, خلاص بات ختم ہو گئی. معنی یہ ہے کہ ان کا خط ہے. تو اس لیے علماء نے خط لکھنے کے بھی آداب لکھے ہیں. اچھا تیسری بات یہ بھی لکھی ہے انہوں نے. اب ایک اور مسئلہ ہے شاید کہ جب آدمی اپنے نام سے شروع کرے بسم اللہ پہلے لکھے یا بعد میں لکھے. اللہ کا نام پہلے آنا چاہیے بعد میں آنا چاہیے, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. تو بہرحال علماء نے لکھا ہے کہ اس کا طریقہ یہی ہے کہ پڑھنے میں تو جب شروع کرے پہلے اللہ کا نام لے, لکھے تو پہلے اپنا نام لکھے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ قرآن پاک میں سیدنا سلیمان علیہ السلام کا خط اسی طرح. اچھا دوسری بات یہ سمجھیں کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ خط کیا تھا. انہ من سلیمان وانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالو علی واتونی مسلمین. تو اب یہ سمجھنے والی بات ہے کہ کیا سلیمان علیہ السلام نے خط عربی میں لکھا تھا, کیونکہ سلیمان علیہ السلام کی بولی تو عربی نہیں ہے. جتنے پیغمبر پہلے گزرے ہیں ان کی زبان جو ہے یا عبرانی ہے یا سریانی ہے. سب سے پہلے اول من تکلم باللغت العربیہ سیدنا اسماعیل, سب سے پہلے حضرت اسماعیل نے لغت عربیہ میں بات کی ہے. تو اور قرآن یہ نقل کر رہا ہے. تو بعض علماء نے فرمایا کہ اللہ نے جیسے سلیمان کو پرندو کی بولیاں سکھائی تھی عربی زبان بھی سکھائی تھی. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عربی زبان کا علم بھی عطا فرمایا تھا. اور یہاں سے علماء نے یہ بھی لکھا ہے کہ وہ ملکہ جو تھی نا بلقیس, وہ بھی عربی بولتی تھی, وہ بھی عربی جانتی تھی, اسی لیے تو اسے خط پڑھ لیا فوراً. تو اس میں یہ بات بھی علماء, اور بعض علماء کہتے ہیں کہ نہیں اصل بات یہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ نوح علیہ السلام نے قوم سے خطاب کیا, ہود علیہ السلام نے خطاب کیا, یوسف علیہ السلام نے خطاب کیا. اللہ نے اپنے نبی پاک کو اس کو عربی زبان میں ڈھال کے پڑھا دیا. انہوں نے تو اپنی اپنی زبان میں بات کی تھی, لیکن اللہ نے جب اپنے نبی پاک پہ قرآن اتارا جو لغت عربیہ میں تھا
تو ان کے خطاب کو عربی زبان کا لبادہ پہنا کے اللہ نے اپنے نبی کو پہنچایا ہے، ورنہ ان پیغمبروں نے، حضرت نوح علیہ السلام نے عربی میں بات نہیں کی ہے، حضرت یونس علیہ السلام نے عربی میں بات نہیں کی ہے، تو وہ جو ہے ان کو اللہ نے جو زبان دی تھی وہ تو اسی میں کہتے تھے، لیکن اللہ نے اس کو عربی زبان کے اندر ترجمہ فرما کے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلا دیا کہ نوح علیہ السلام نے قوم سے کیا کہا، ہود علیہ السلام نے قوم سے کیا کہا، یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے کیا کہا، اللہ نے اپنے پاک پیغمبر کو عربی زبان میں سن. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کا ترجمہ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. وجہ کیا ہے کہ قرآن تو پہلے ترجمہ ہے، تو جب ایک چیز کا ترجمہ ایک زبان میں ہو جائے پھر ترجمے کا ترجمہ کرنا ہمیشہ مشکل ہوتا ہے، یہ قاعدہ ہے. تو پہلے تو عبرانی تھی، سریانی تھی، اللہ نے اس کو عربی میں بھیج دیا، اب اس کا ترجمہ کرنا جو واقعی ہے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو بہرحال ان بعض علماء فرماتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ملکہ بلقیس بھی عربی جانتی تھی. اصل بات یہ ہے کہ ہر زبان کے جاننے والے لوگ رکھے ہوتے ہیں بادشاہوں کے پاس، مترجم ہوتے ہیں، ان نے ترجمہ کر کے سمجھا دیا. اچھا، دوسرا اس خط میں یہ ذکر نہیں ہے، اللہ کے پیغمبر نے اپنا نام تو لکھا ہے لیکن یہ نہیں لکھا کہ ملکہ کو کس نام سے خطاب کیا. بات کو سمجھے، قرآن میں جو خط ہے وہ کیا ہے، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین، ٹھیک ہے، لیکن ملکہ کا نام تو ہے ہی نہیں. تو علماء نے کتابوں میں لکھا ہے کہ اصل جو خط تھا نا وہ تھا من سلیمان الی ملکہ بلقیس، اور اس کے بعد تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیکن قرآن نے اس کو حذف کر دیا کہ اس کافرہ کا نام لینے کی ضرورت ہی کیا ہے، وہ بات لکھیں جو اللہ کے پیغمبر نے کہی ہے. تو حالانکہ جو خط لکھا گیا اس میں باقاعدہ نام تھا، من سلیمان الی ملکہ فلان بنت فلان ملکہ تو سبا، اور اس کے بعد خط تھا کہ من سلیمان عندہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اولا حضرت ابن عباس کا ایک قول ہے جو آگے جا کے انشاءاللہ ہم تفسیر میں پڑھیں گے. اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے صرف دو باتیں کی کہ بھئی زیادہ عقل نہ دکھاؤ اور مسلمین مطیعین بن کے آ میرے دربار میں حاضر ہو جاؤ، بس فوراً پہنچو. اب اس ملکہ نے یہ دیکھو کہ ہے بادشاہ وہ ملکہ ہے لیکن آمریت نہیں ہے اس میں. اب تو یہ ہوتا نا کہ جو میں نے کہا، اس نے باقاعدہ اپنی مجلس شورا کو بلایا، اپنی کیبنٹ کو بلایا، ان کے سامنے واقعہ رکھا. قالت یا ایھا الملأ افتونی فی امری ما کنت قاطعۃ امرا حتى تشهدون. دیکھیں ملکہ ہے، خود فیصلہ نہیں کر ڈالا بلکہ اپنی کابینہ کو بلایا، سرداروں کو بلایا، ان کو خطاب کیا کہ بتاؤ اس معاملے میں کیا کہتے ہو، مجھے خبر دو، مجھے رائے دو، افتونی فی امری، اس معاملے میں مجھے بتلاؤ تمہاری کیا رائے. ما کنت قاطعۃ امرا، میں کبھی اپنی طرف سے فیصلہ نہیں کرتی جب تک تم موجود رہو، تمہاری رائے سے فیصلہ ہوتا ہے، تمہارے مشورے سے فیصلہ ہوتا ہے، اب بھی میں نے تمہارے سامنے رکھا ہے کیا رائے ہے تمہاری، ہم کیا جواب دیں اس خط کا. اچھا، دوسری بات یہ ہے، علماء نے فرمایا کہ حضرت سلیمان نے حدود کو ادب بھی سکھایا کہ تم میرا خط لے جاؤ، عزب بھی کتابی حاضہ فال کے رہے ہم، یہ خط ان پہ ڈال دو، اور اس کے بعد سمت اللہ ہم پہ ایک طرف ہو جانا، یعنی کہ خط ڈال کے سر پہ سوار نہ ہو جانا کہ گردنی نہ چھوڑو. تو یہ بھی آداب ہوتے ہیں، ہمارے ہاں تو آداب ہوتے ہی نہیں نا، کوئی پڑھ رہا ہو، کوئی بیٹھا ہے الگ پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، آ جائیں السلام علیکم، اب وہ جواب نہ دے تب مشکل، جواب دے تب مشکل. بھئی تم دیکھ رہے ہو ایک بندہ علیحدہ بیٹھا ہے پڑھ رہا ہے، اس کو پڑھنے دو، اس کو ڈسٹرب نہ کرو. نہیں آ جائے السلام علیکم، وعلیکم السلام جناب، وہ جو پڑھ رہا تھا وہ تو گیا نا. تو اس لیے پیغمبر نے بتایا کہ خط ڈال کے جناب ان کے سر پہ نہ سوار ہو جانا ہے، ہٹ جانا بس، اس کے بعد دیکھیں گے کیا جواب دیتے ہیں.
تو اب اس نے اپنے سرداروں سے رکھا تو وزیروں نے جواب دیا قالوا نحن اولو قوة واولو باس شديد والامر اليك. انہوں نے کہا ملکہ بات یہ ہے کہ ہم بڑی طاقت رکھتے ہیں, بڑی قوت ہے ہمارے پاس, ہم بڑے لڑاکا لوگ ہیں, جنگجو لوگ ہیں, لیکن بات تمہاری ہے, جو تم فیصلہ کرو ہم وہی مانیں گے, لیکن یہ نہیں کہ ہم کمزور ہیں, ہمارے پاس قوت ہے, ہمارے پاس طاقت ہے. فانظری ماذا تأمرین, لیکن اب اصل معاملہ جو ہے تمہارے ذمہ ہے, تم ہی غور کرو کیا تم فیصلہ کرتی ہو, ہم اس کی اطاعت کریں. اب دیکھیں ملکہ کیا کہتی ہے, اتنی عجیب بات. قالت ان الملوك اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة. اس نے کہا دیکھو بات سنو کہ جب کوئی بادشاہ جنگجو ہو کے طاقت کے ساتھ فاتح بن کے ملک میں داخل ہوتا ہے تو عام قاعدہ یہی ہے کہ وہ آ کے پھر خرابی کرتا ہے, قتل عام کرتا ہے, لوٹ مار کرتا ہے اور عزت والوں کو ذلیل کر دیتا ہے, ان کی عزتیں مٹا دی جاتی ہیں, ان کی عورتیں, ان کی بچیاں اٹھا لی جاتی ہیں, ان کو برباد کر کے رکھ دیا جاتا ہے. یہ ہوتا ہے, جنگ تو ہو سکتی ہے لیکن اگر ان نے فتح کر دیا تو انجام کیا ہوگا, اس پر بھی غور کرو. وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ یہ اس کا کلام ہے, اور بعض نے کہا نہیں یہ اللہ کی طرف سے خبر ہے کہ ایسا ہی کریں گے وہ. اور اس نے کہا کہ اگر اس بادشاہ نے حملہ کر دیا اور غالب آ گیا تو وہ بھی ایسا کریں گے. کیا افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة وَكَذَٰلِكَ يَفْعَلُونَ. اور اس کے بعد کہنے لگی, اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم بادشاہ ہیں, ہمارے پاس طاقت ہے, ہمارے پاس قوت ہے, ہم جب جائیں گے تو ہم بھی تو پھر ان کے ملکوں کو خراب کر ڈالیں گے نا, تو اگر وہ داخل ہوں تو خراب کریں گے ہم کیوں. ان الملوک کا ارادہ داخل. اب اس کے بعد اس نے کہا کہ اچھا ایک حل ہے, میں اس حل پر عمل کرتی ہوں. وَإِنِّي مُرْسِلَةٌ إِلَيْهِمْ بِهَدِيَّةٍ فَنَاظِرَةٌ بِمَا يَرْجِعُ الْمُرْسَلُونَ. اس نے کہا میں اب مناسب یہ سمجھتی ہوں کہ میں اس بادشاہ کی شان کے مطابق اس کو ہدیہ بھیجوں. ہدیہ بھیجنے کے بعد ہم انتظار کرتے ہیں کہ اس کا وہ کیا جواب ہے. کہ ہمارا ہدیہ قبول ہو جاتا ہے تو پھر مانا یہ ہے کہ آپس کی گفتگو بڑے اچھے ماحول میں ہو سکتی ہے, اور اگر وہ ہدیہ ٹھکرا دیتے ہیں تو ہم اس پہ غور کریں گے. تو اس لیے اس نے ایک راستہ نکالا, اور اس نے اپنی سرداروں کو یعنی اعتماد میں لیا کہ اب میرا منشا یہ ہے کہ جیسے انہوں نے ہمیں خط بھیجا ہے تو خط کا جواب تو ہم نے ہر حال میں دینا ہے, ہر حال میں جواب دینا ہے, بادشاہ کا خط ہے. اور ساتھ یہ ہے کہ ہم اس کو ہدیہ بھیجتے ہیں اس بادشاہ کی شان کے مطابق, اور دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ہدیہ قبول کرتے ہیں, ہدیہ رد کرتے ہیں, کیا جواب دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ہم فیصلہ کر سکیں گے کہ ہمارا کیا مقابلہ ہونا چاہیے, ہم لڑائی کریں یا صلح کریں یا اطاعت کریں. تو اس نے آخر میں یہ قبول کیا. اچھا خدا کی شان ہے ہدیہ بھیج دیا, بڑے ہدایہ بھیج دیا. لیکن جب حضرت سلیمان کی خدمت میں پہنچ گئے, فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل انتم بهديتكم تفرحون.
فارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. اب اس نے جب ہدیہ بھیجا بڑا عظیم ہدیہ تھا, اس میں جواہر تھے, سونا چاندی تھا اور بڑی بڑی قیمتی اشیاء بھیجی گئیں. اس نے غلام بھی بڑے خوبصورت بھیجے اور لڑکیاں بھی کنیزیں بھی ساتھ بھیجیں. اور جب سارا وہ ہدیہ لے کے سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچنے کا, اچھا تم یعنی مال دے کر مجھے راضی کرنا چاہتے ہو, اللہ نے جو مجھے دیا ہے وہ زیادہ بہتر ہے, مجھے تمہارے مال کی کوئی ضرورت, جاؤ یہ ہدیے کے ساتھ تم خود فائدہ اٹھاؤ, لے جاؤ ہدیہ واپس. فَلَنَأْتِيَنَّهُمْ بِجُنُودِ اللَّهِ قِبَلَ لَهُمْ بِهَا, کیونکہ میں نے حکم دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ علیہ واتونی مسلمین مال بھیجا, ہدیہ بھیجا, سونا چاندی بھیجا, مجھے سونے چاندی میں خریدنا چاہتے ہو ان کو کہہ دو کہ واپس کریں ہدیہ ان کو, میں ایسا لشکر لے کے آؤں گا جو جس کا وہ مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. وَلَنُخْرِجَنَّهُمْ مِنْهَا أَذِلَّةً, اور ہم ان کو ان کے ملک سے ذلیل کر کے نکال دیں گے. وَهُمْ صَاغِرُونَ, اور وہ ویسے بھی ذلیل ہو جائیں گے کہ جب ہمیں لشکر لے کے آؤں گا اور ایسا لشکر ہوگا کہ جس کا کوئی مقابلہ کوئی توڑ ہی نہیں کر سکتا ہے. اور بات بھی ٹھیک تھی, سلیمان کے لشکر کا توڑ کون کرے, ان کے تو جن تابے تھے, وہ تو ایک جن کو بھیجیں تو ملکہ کے سارے تخت کو الٹ پلٹ کے پھینک دے. تو اس لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے جوش میں آ گئے کہ ابھی میں نے جب آپ کو حکم دیا ہے کہ میرے پاس آ کے بات کرو, یہ تو نہیں ہے کہ مجھے ہدیہ بھیج دو میں تمہارے ہدیے کا بھوکھا ہوں. اس لیے یہ شان تھی کہ اللہ نے حضرت سلیمان کو اتنی عزت, اتنی عظمت, اتنی غلبہ عطا فرمایا تھا. اللہ آج بھی مسلمانوں کی عزت و غلبے کا فیصلہ فرمائے. میرا بھائی, رکن یمانی جو ہے یہ اللہ کے کعبے کا ایک کونا ہے, ایک کونا جو ہے اس میں حجر اسود ہے, اس سے پہلے جو ہے وہ رکن یمانی ہے اور رکن عراقی ہے, رکن شامی ہے. جو شام کی طرف ہے اس کا نام رکن شامی ہے, عراق کی طرف ہے رکن عراقی ہے, یمن کی طرف ہے تو رکن یمانی کہلاتا ہے. یہ نسبت ہے اس علاقے کی طرف جس کی طرف رخ ہے اللہ کے کعبے سے جب. اور سنت یہ ہے کہ رکن عراقی یا رکن شامی یہ جو حتیم کی طرف ہے, چونکہ یہ تو اصل جگہ پہ ہے نہیں, کعبہ چھوٹا کر دیا گیا, تو اس لیے نہ تو ان کو ہاتھ لگایا جائے گا نہ یہاں اشارہ کیا جائے گا. حجر اسود جو ہے وہاں بوسہ دینا سنت ہے, اگر بوسہ نہ دے سکیں تو اشارہ کرنا سنت ہے. لوگوں نے یمانی جو ہے وہاں استلام کرنا سنت ہے, کیا معنی؟ اپنا دایاں ہاتھ جو ہے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, اللہم انی اسألک العفو والعافیہ, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃً. اور یہاں بھی جب آدمی دعا کرتا ہے تو وہ دعا منظور ہوتی ہے, مقبول ہوتی ہے, بلکہ بعض روایات میں ہے اللہ کے فرشتے وہاں ڈیوٹی پہ کھڑے ہوتے ہیں. جب آدمی دعا کرتا ہے تو وہ کہتے اللہم استجب, اللہ اپنے اس بندے کی دعا کو قبول فرما. کہتے جی کہ مسجد غمامہ میں, مدینہ منورہ میں جو حرمین الشریفین کی طرف سے لنگر تقسیم ہوتا ہے, وہاں کے مقامی غرباء مستحق افراد کے لیے ہے یا جو عمرے کے لیے آئے ہیں وہ بھی کھا سکتے ہیں. دیکھو بھائی یہ حالات, اگر عمرے والے آدمی کے پاس بھی اتنا پیسہ ہے کہ گزارا ہو سکتا ہے تو مسافر ہے کھا سکتا ہے, کوئی بات نہیں. اگر عمرے والا آدمی امیر ہے, دولت مند ہے, وہ فائیو سٹار ہوٹلوں میں رہتا ہے تو لنگر مانگ کے کیوں کھائے,
یہ تو تمہارے حالات سے ہے کہ اگر اللہ نے تمہیں دولت دی ہے, تمہیں اللہ نے دینے والا بنایا ہے, تو مانگ کے کھانے والے کیوں بنو؟ کچھ بھی ہو وہ خیرات ہے, صدقہ ہے. اور اگر واقعتاً آپ عمرے پہ آئے ہیں لیکن غریب ہیں, اللہ لے آیا ہے لیکن آج بھی غریب ہے, مشکل سے ٹکٹ بھی ادھاری لے کے آیا ہے, قرضہ لے کے غریب آئے ہوئے ہیں, کھا سکتے ہو؟ کوئی بنا نہیں. اچھا بادشاہ نے تو ماشاءاللہ بڑا اچھا حل کیا ہے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, کہ خادم الحرمین شریفین کی طرف سے حج میں جو لنگر چلتے ہیں یا اب رمضان میں چلیں گے انشاءاللہ, وہ تو لکھتا ہی ہدیہ ہے, کبھی ہدیہ ہے, بڑا آدمی ہے کھائے, غریب ہے کھائے, امیر ہے کھائے, سب کھا لے. انہوں نے مسئلہ ہی حل کر دیا, وہ تو غریب کا مسئلہ ہی نہیں تھا, وہ تو ہے ہی ہدیہ, ہدیہ تو سب کھا سکتے ہیں. کہتے جی کہ چار امام جو ہیں وہ برحق ہیں, کسی ایک امام کی بات کرنی چاہیے. میرا بھائی اصولی بات یہ ہے کہ اب ہم نماز پڑھیں گے, ایک امام کھڑا کریں گے یا چار کھڑے کریں گے؟ ایک آگے ہو, ایک پیچھے, ایک دائیں, ایک بائیں, چار امام ہمیں نماز پڑھائیں؟ لازمی ایک کی بات, کیونکہ جب تک کسی ایک کی بات نہ مانی جائے تو پھر بات قائم نہیں رہ سکتی, کبھی اس کی بات کبھی اس کی بات, پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے آدمی کسی کی بھی نہیں مانتا, پھر اپنی مانتا. تو اس لیے ہمیشہ صحابہ کے زمانے میں بھی یہی ہوتا تھا کہ جن لوگوں کے پاس حضرت ابی موسیٰ بھیجے گئے انہوں نے ابی موسیٰ کے حکم پہ فتوے پہ عمل کیا, حضرت معاذ آئے تو حضرت معاذ کے فتوے پہ عمل کیا, حضرت عبداللہ ابن مسعود آئے تو ان کے فتوے پہ عمل کیا, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ان کے فتوے پہ عمل کیا. یہ کبھی نہیں کرتے تھے کہ کبھی اس سے لیا اور کبھی اس سے لیا اور کبھی اس سے لیا اور کبھی اس سے لیا. کہتے جی کہ جب ہم اللہ کے گھر میں نماز پڑھتے ہیں تو ہماری نظر جو ہے وہ کعبۃ اللہ پہ ہو یا سجدے کی جگہ پہ ہو, افضل یہ ہے کہ سجدے کی جگہ پہ ہو, کیونکہ نماز جو ہے یہ بندگی ہے, یہ عاجزی ہے, یہ عبادت ہے, یہ تذلل ہے, اور عاجزی یہ ہوتی ہے کہ شہنشاہ کے سامنے نظر جھکا کے آدمی کھڑا ہوتا. صرف امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول مبارک ہے, وہ فرماتے ہیں کہ کعبہ سامنے ہو تو پھر کعبے پہ نظر رکھا, اگر کعبہ سامنے نہ ہو تو سجدے کی جگہ پہ نظر رکھو. ورنہ جمہور ائمہ کی رائے مبارک یہی ہے کہ تم جو ہے نظر سجدے کی جگہ پہ رکھو. اچھا ویسے حدیث مبارک جو الفاظ مبارک ہیں نا, ان کا منشا بھی یہی معلوم ہوتا. رحمت دو عالم نے فرمایا کہ جب تم نماز پڑھو ان تعبد اللہ کانک تراہ, گویا تم خدا کو دیکھ رہے ہو. جب خدا کو دیکھ رہے تو کعبہ کیا ہے؟ کعبہ تو اس کا ایک نسبت ہے, اصل مقام تو یہ ہے کہ گویا تم خدا کو دیکھ رہے ہو. اچھا اگر یہ مرتبہ نہیں تو کم از کم یہ تو کرو کہ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, کہ خدا تمہیں دیکھ رہا ہے. کم از کم کھیلو تو نہیں کہ کبھی موبائل بند کر رہے ہو, کبھی رومال ٹھیک کر رہے ہو, کبھی کپڑوں کو چھٹک رہے ہو, مٹی لگ گئی ہے, تو کم از کم یہ حرکتیں تو نہ کرو, خدا تو تمہیں دیکھ رہا ہے نا, انسان بن کے نماز پڑھو. کوئی آدمی اپنی بیوی سے اجازت لے کر باہر کے ملک میں نوکری پہ جاتا ہے دو سال کے لیے یا تین سال کے لیے, تو کیا جائز ہے؟ ہاں جائز ہے, اگر بیوی راضی ہے اور تم بھی مطمئن ہو کہ میری عدم موجودگی میں بیوی کی عزت, جان, مال محفوظ ہے, تو پھر رضا مندی کے ساتھ سفر کر سکتے ہیں آپ. عورت اپنے حقوق چھوڑ سکتی ہے اگر چھوڑنا چاہے تو, کہ بھی میں دو سال کے لیے اجازت دیتی ہوں تاکہ بچوں کے لیے اللہ کرے کوئی سبب بن جائے, کوئی نوکری کرو, کوئی پیسے آ جائیں, گھر بنا لیں, جگہ بنا لیں, کوئی ٹھکانا بنا لیں, میں برداشت کروں گی, میں عزت کے ساتھ زندگی گزاروں گی, تمہاری امانت میں کوئی خیانت نہیں ہوگی اور تم بھی مطمئن ہو, پھر ٹھیک ہے, کوئی حرج نہیں.
مجھے بھابی کی ٹانگوں پہ سر رکھ کے لیٹ جاتا ہوں، بس اس سے بڑی لعنت اور کوئی نہیں. اس کا مطلب ہے کہ تم ملعون ہو، وہ ملعونہ ہے، باقی تمہاری مرضی ہے، ٹانگوں پہ سر رکھ کے لیٹو یا پاؤں پہ سر رکھ کے لیٹو. بھائی بڑا بے غیرت ہے کہ وہ بھی تمہیں کچھ نہیں کہتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتے جی کہ میں نے عمرے کی تیاری کے لیے اپنے گھر میں غسل کیا، پھر جا کے میقات پہ عمرہ. بابا غسل کرنا کوئی واجب ہی نہیں ہے، وہ تو سنت ہے، نہ کرو کوئی بات نہیں، گھر میں کر لیا الحمدللہ، کوئی وقفے کی ضرورت نہیں. میقات پہ آئے، اس کے بعد دو چادریں باندھی، دو رکعت پڑھی، لبیک پڑھتے ہوئے آ گئے. اچھا ویسے گھر میں بھی غسل نہ کرو، میقات میں بھی نہ کرو، صرف وضو کر دو رکعت پڑھ لو کافی ہے. اگر تمہیں مسئلے کا پتہ ہو نا، مثلاً تم جہاز میں بیٹھ گئے اور خیال آیا کہ میں نے احرام نہیں باندھا، تو وضو بھی نہ کرو، نماز بھی نہ پڑھو، غسل بھی نہ کرو، وہی جہاز میں بیٹھے بیٹھے چادریں باندھ لو، لبیک اللہ لبیک، احرام ہو گیا. کوئی پابندی نہیں کہ لازم دو رکعت پڑھو، وہ تو دو رکعت سنت ہے، اگر موقع ہے پڑھ لو، نہیں ہے نہ پڑھو. اگر موقع ہے اچھی بات ہے، غسل کر لو تاکہ پاک صاف ہو جاؤ، پسینہ وغیرہ ہوا وغیرہ گندی وغیرہ بدن میں نہ آئے، آگے کچھ دیر کے لیے تم نے احرام میں رہنا ہے. اگر نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں. اچھا جہاز میں تم بیٹھے ہو، ہوائی جہاز میں، مسئلہ سمجھو. مصیبت یہ ہے کہ تم لوگ مسئلہ غلطی کرنے کے بعد پوچھتے ہو. اچھا ہم جہاز میں بیٹھے ہیں اور یاد آیا کہ میری تو چادریں بھی رہ گئی، ابھی میقات بھی آنے والا ہے، تو کیا کرو، قمیص اتار لو، بنیان نکال لو، ٹوپی وغیرہ نکال لو، شلوار میں بیٹھے رہو، وہی کرتا اپنے کندھے پہ ڈال لو، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، جب جتنے اترو چادر باندھ لو، کوئی مسئلہ. دین تو اتنا آسان ہے، لیکن تم نہ کرنا چاہو تو بندہ کیا کرے. ماں باپ کی قبروں کو بوسا دینا حرام ہے، ہر قبر کو بوسا دینا حرام ہے. اگر قبر کو بوسا دینا جائز ہوتا تو ساری کائنات میں سب سے عزت و حرمت و شان والی قبر جو ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ کی ہے، تو وہاں سب سے پہلے بی بی عائشہ بوسا دیتی، بی بی فاطمہ بوسا دیتی، ابو بکر عمر عثمان و علی بوسا دیتے. حضور نے منع فرما دیا ہے، باقی کیا کریں، ان کے لیے دعا مانگو، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند کرے. نہ بوسا دینے سے کیا ہو جاتا ہے مجھے یہ سمجھائیں، کوئی مسئلہ تم بھی مجھے بتلایا کرو. چلو قبر پہ تم گئے، باپ کی قبر پہ بوسا دیا، باپ کو کیا فائدہ ہو گیا، وہ تو 2.5 میٹر نیچے سویا ہوا ہے، تم نے مٹی کو بوسا دے کے آ گئے. بھائی اس کے لیے دعا کی، وہ تو فائدہ ہوا، اللہ اس کی مغفرت کریں گے، اس کی قبر کو باغ جنت بنائیں گے. بوسا دے کے جو آ گئے، بوسا دینے کا کیا فائدہ، وہ تو 2.5 میٹر نیچے ہیں. اچھا حضور کا نام آیا، تم نے انگوٹھوں کو بوسا دیا، تو بوسا اپنے انگوٹھے کو دیا ہے، حضور کو کیا دیا ہے. نہیں مجھے سمجھائیں ذرا، عقل سے قائل کریں. اللہ کا فضل ہے آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم تو بھائی ہوئی ملا ہیں، دیکھیے انوسی پرائمری بھی نہیں پڑھی، جاہل آدمی ہیں ہم، تو ہمیں آپ سمجھائیں کہ حضور کے نام پہ بوسا دیا ہم نے انگلیوں کو، بوسا تو انگلیوں کو دیا، حضور پہ کیا احسان کیا ہم نے. اور جب ہم نے پڑھا اللہم صلی علی محمد، تو اب اللہ نے میرے مدنی پہ درود پہنچایا کہ تیرے امتی نے تجھ پہ سلام بھیجا ہے. یہ انگوٹھے چومنا تو نہیں بھیجوائے جاتے، نہ فرشتے لے جاتے ہیں، نہ اللہ بھیجواتا ہے، نہ تمہاری انگلیاں کاٹ کے بھیجی جائیں گی کہ جناب دیکھو اس میں بوسا دیتا رہا میں سارا سال. خدا کے لیے مسئلہ عادت ہے، ہو گئی بس، جب حضور کا نام آئے ان چومو، جو عادت ہے، رواج ہے، عادت ہے کہ قبر شریف میں جا کے ضرور چومنا ہے، عادت ہے کہ قبر شریف میں جا کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا ہے،
عادت ہے کہ قبر پہ پھیرا لگانا ہے، عادت ہے کہ اسے بچڑا بچہ بھی مانگنا ہے، عادت ہے کہ جناب قبر والوں کے پاس جا کے نظر نیاز بھی چڑھانی ہے، پھول وغیرہ بھی ڈالنے ہیں، اب اس کا کیا علاج؟ اللہ سے دعا کرو اللہ ہدایت دے، بس دعا کیا کرو، مکے میں آئے ہو، کعبہ شریف میں آئے ہو، اللہ سے دعا کرو اللہ ہمیں وہی عقیدہ نصیب فرما جو حضور پاک نے اسی کعبے میں کھڑے ہو کے بیان کیا ہے، دل سے دعا کیا کرو، یہ کہنے سے حاصل نہیں ہوگا، نیت ہوگی تو عقیدہ ٹھیک ہوگا نا۔ محمد حباران پتہ نہیں کیا لکھا ہے، جو مرضی آئے نام رکھو جناب، ناموں کا کیا ہے، مسافہ کرنے کے بعد سینے پہ ہاتھ رکھنا کوئی حکم نہیں، مسافہ ہاتھ سے ہوتا ہے، سینے سے تو نہیں ہوتا۔ آپ کے طالب میں سے بعد میں داڑھی کی سنت پتہ نہیں کیا، تو سمجھ نہیں آیا کیا ہے، اگر کوئی رشتہ دار فوت ہو جائے بالکل جائیں، تعزیت کریں، عظم اللہ اجرکم، اللہم اغفر ہو ورحم ہو وتجاوز عنہ ہو، تین دن ہوتے ہیں، تین دن کے اندر جا کے تعزیت کرنا جو ہے وہ سنت محمد مصطفیٰ ہے۔ کہتا جی کہ کچھ مسئلے ہمارے رہ جاتے ہیں، جو بیان ہو جاتے ہیں اس پہ کون سا تم نے عمل کیا ہے، جو رہ جاتے ہیں ان کا افسوس ہے، یہ تو عادت ہے، تم لکھتے رہو گے ہم جواب دیتے رہیں گے، نہ تم نے ماننا ہے نہ ہم نے چپ کرنی ہے، ماننے جاننے کسی نے نہیں ہے۔ کہتے جی کہ کچھ عورتیں درس سنتی ہیں لیکن پردہ نہیں کرتی، سنیں گی تو اللہ ہدایت دے گا، دعا کرو اللہ ہدایت دے گا، اللہ ان کو پردے کی توفیق دے۔ غیر مسلم ممالک سے کمائی حرام ہے، میں نے تو نہیں کہا، آپ نے خواب دیکھا ہے، آپ کیسٹ لے لیں، نہ کچھ سمجھتے ہو نہ دماغ میں رکھتے ہو، فتویٰ گھڑ دیتے ہو۔ بات ہو رہی تھی کہ غیر ممالک سے کوئی چیز آئے تو اس کے حلال ہونے کا یقین کیا ہے، ایک مرغی ہے ہمیں کافر ملک نے بھیجی ہے تو کیا یقین ہے کہ واقعی اس نے اسلام کے مطابق ذبح کی ہوگی؟ یہ تو نہیں کہ کمائی نہ کرو، تجارت کرو، بزنس کرو، کاروبار کرو، چیزیں بھیجو، منگاؤ، لو، دو، تو کوئی مسئلہ نہیں۔ میں نے اپنا حج کیا، طواف زیارت کر لیا، طواف الوداع نہیں کیا، جدہ چلا گیا۔ اگر آپ جدہ کے رہنے والے ہیں تو آپ پر طواف الوداع واجب ہی نہیں، طواف الوداع ان کے لیے ہوتا ہے جو آفاق سے آتے ہیں، میقات کے باہر سے آتے ہیں۔ اگر آپ جدہ کے رہنے والے نہیں، مثلا پاکستان کے رہنے والے، طواف الوداع نہیں کیا تو ایک دم دینی پڑے گی آپ کو، بکری دینی ہوگی۔ کہتے جی کہ ایک بچہ پیدا ہوا ہے، تین مہینے کے بعد فوت ہو گیا، تو اس کا عقیقہ، عقیقہ تو ساتویں دن کیا جاتا ہے، تم تین مہینے کے بعد مسئلہ پوچھ رہے ہو، ماشاءاللہ، عقیقہ تو ساتویں دن ہوتا ہے یا چودویں دن، آخری حد ہے اکیسویں دن، تین مہینے کے بعد مسئلہ پوچھ رہے ہو، بس جو گزر گیا گزر گیا، اب سنت کا وقت ختم ہو گیا، اب تو عقیقہ نہیں کر سکتے آپ۔ اگر عورت کے ہاتھ میں انگوٹھیاں یا چوڑیاں یا مہندی نہ ہو تو نماز ہو جائے گی؟ ہاں بالکل ہو جائے گی، بھی حضور کی بیویوں کے ہاتھوں میں چوڑیاں ہوتی تھیں، حضرت فاطمہ تینوں چیزیں استعمال کرتی تھیں، جب مل جاتی تھی، جب نہیں ملتی تھی نہیں کرتی تھی۔ یہ کیا مسئلہ ہے کہ بھی چوڑیاں ہوں تو نماز ہوگی اور چوڑیاں نہ ہوں تو نماز نہیں ہوگی؟ یہ کوئی نیا مسئلہ سنا ہے ہم نے، آج تک تو نہیں پڑھا، نہ کتابوں میں نہ کسی بندے سے سنا ہے۔ اس لیے پھر مقصد یہ ہے کہ مردوں کی بھی نماز نہیں ہوگی جب تک ہاتھ میں گھڑی نہ ہو، یہ کیا مسئلہ ہے؟ اللہ کے بندے، ایک عورت غریب ہے، اس کے گھر کھانے کو نہیں ہے، کہاں سے چوڑیاں پہناؤ گے اس کو؟ وہ نماز نہ پڑھے چونکہ چوڑیاں نہیں۔
آدمی نے عمرے کے احرام کی حالت میں وضو میں یا ویسے ہاتھ چہرے پہ پھیرا اور کوئی بال ٹوٹ گیا, کوئی جرمانہ نہیں. جو بال ٹوٹ جاتے ہیں وہ مردہ بال ہوتے ہیں. جرمانہ تب ہے کہ خود کاٹو یا اسرا پھیرو یا کینچی سے کاٹو یا خود کھینچو. یہ تھوڑا گر گیا, گر گیا سب چاہے سارے گر جائیں. دم کا معنی ہوتا ہے ایک بکری ذبح کر کے حدود حرم میں فقراء حرم کو تقسیم کیا جائے, یہ ہے دم. ہمارا تعلق پاکستان سے ہے. میں جس مسجد میں جمعہ پڑھتا ہوں وہاں وہ جھولی پکڑ کے چندہ کرتے ہیں. اور کیا کریں, کیسے مسجد کے خرچے کیسے چلائیں, تم بغیر مانگے دیتے ہو. نہ تم ایسا کرو نا, اس کے پاس چلے جاؤ, ان کو کہو جی آپ کا جو مہینے کا خرچہ ہے میں دوں گا, اگلے دن وہ جھولی اٹھائیں تو مجھے خط لکھنا, پھر میں ان سے نمٹوں گا. ابھی جب تمہارا انتظام ہو گیا پھر جھولی کیوں اٹھاتے ہو, ورنہ تو حضور پاک نے چندہ کیا ہے, چندہ کرنا تو سنت ہے. کوئی چندہ کر کے حرام نہ کھائے, یہ تو نہیں کہ چندہ بھی نہ کرے. اگر کوئی بندہ زندہ ہے اس کے لیے عمرہ ضروری نہیں ہوتا, آپ اپنے لیے کریں, ان کے لیے دعا کریں. اگر مسجد عائشہ سے احرام باندھ کے عمرہ کریں, امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک جائز ہے. وہ کہتے ہیں چاہے سو عمرہ کرے تب بھی جائز ہے. پہلی صف جو ہے مسجد الحرام میں جو امام کے پیچھے آ رہی ہے وہ پہلی صف ہے. اگر وہ نہ ملے تو جس طرف امام کھڑا ہے, مثلا مقام ابراہیم پہ کھڑا ہے, تو اس طرف تو کھڑے ہونا جائز ہی نہیں. باقی جو تین طرف ہیں, یہ طرف, یہ طرف اور یہ طرف, جتنا کعبے کے قریب ہوں گے وہ بھی صف اول کا ثواب ہوگا. بعض لوگ جو ہیں حرم شریف کے باہر کھڑے ہو کر قرآن شریف بیچتے ہیں, ان پہ وقف اللہ کی مہر بھی لگی ہوتی ہے. اب مجھے نہیں پتا نا کہ وہ بیچنے والے حرم کے اٹھا کے بیچ رہے ہیں یا ویسے مہر لگا دیتے ہیں تاکہ جب تم رکھو تو تمہیں مہر لگانے کی ضرورت نہ پڑے. اب اللہ عالم, اگر ایسی بات ہے تو پھر تو جائز ہے. اگر وہ ایسے ماشاءاللہ مہربان ہیں جو حرم کے قرآن اٹھا کے باہر بیچ دیتے ہیں, تم اندر رکھ کے جاتے ہو ادھر سے دوسرے دروازے سے نکل جاتے ہیں, تو پھر قیامت میں خدا کو جواب دیں گے. اپنے لاہور سے عمرے کے لیے براستہ کویت آئے, جتنے تک 13 گھنٹے سفر میں لگ گئے. مجھے نہیں پتا نا کہ تم نے احرام باندھا تھا کہ نہیں باندھا. اچھا باندھا تھا, بڑی پریشانی میں ہوٹل ملا اور میں نے کپڑا اتار کے شلوار بدل لی, کپڑے سلے ہوئے پہن لیے بغیر عمرے کیے ہوئے, صبح مسجد عائشہ سے جا کے احرام باندھا, دم تو پڑ گئی. آپ کیوں بدلے, آپ نے اسی چادر میں سو جاتے تھکے ہوئے, کوئی بات نہیں. میں نے ایک دفعہ عمرہ کر لیا ہے احرام کی چادروں میں, اب اگر دوبارہ عمرہ کرنا ہو تو یہ چادریں دھونی پڑیں گی, کیونکہ تم نے گناہ کا کام کیا, پلید ہو گئی ہیں وہ. نہیں, دھونی تو تب ہوتی ہے نا جب کپڑا پلید ہو جائے. عمرہ کیا تم نے, یہ گناہ کیا تم نے. اب تک وہ چادریں پاک ہیں, سو عمرہ کرو. اگر ہم دو آدمی عمرہ کریں, دونوں نے طواف کر لیا ہے, صفا مروہ دوڑ لیا ہے, ایک دوسرے کے بال کاٹ دیں, بالکل جائز ہے, کاٹ دیں. پانچ بج کے 7:37 جو لکھا ہوا ہے, یہ سورج نکلنے کا وقت ہے. اشراق کی نماز کا وقت اس کے 20 منٹ بعد ہوتا ہے. یہ شروق ہے, شروق مانا سورج نکلنا, یہ نماز اشراق نہیں ہے.
عمرے پہ آنے والے کے لیے مدینہ منورہ میں 40 نمازیں پڑھنا کوئی ضروری نہیں، اللہ نصیب کرے الحمدللہ، ورنہ ایک نماز بھی نہ پڑھے، صبح کی نماز کے بعد گیا سلام پڑھے، ظہر سے پہلے واپس آ گیا، کوئی بات نہیں. شیعہ کے ساتھ کھانا جائز ہے؟ بالکل کھانا سب کے ساتھ جائز ہے، کھانے کا کیا ہے؟ بابا میں نے بتایا خواب کا مجھے پتہ نہیں لگتا، بات ختم ہو گئی. اگر فجر کی نماز کے بعد ہم طواف کریں، اس کے 2 رکعت جو ہیں وہ افضل یہ ہے کہ سورج نکلنے کے بعد پڑھیں. اگر جانا ہے، جلدی ہے، مجبوری ہے تو اجازت ہے، حرم میں پڑھ سکتے ہیں. آیا ہوں بحرین مسقط جدہ، یہ روٹ ہے، بہرحال احرام بھی تھا، مجھے بحرین مل جائے گا، دیگر سامان جدہ آ کے ملا، بحرین ایئرپورٹ سے باہر نہیں جانے دیا، مسقط والوں نے کہا کہ ہم احرام باندھ لے ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ مسقط والی فلائٹ نہیں گزرے، بہرحال آپ پہ دم پڑ گئی، فلائٹ گزرے یا نہ گزرے. وہ تو ویسے میں نے بتایا تھا کہ یہ فلائٹ مکے سے بھی گزر جاتی ہے، نہ گزرے، لیکن آپ میکات سے گزر گئے. کعبہ میں نماز کے بعد کسی شیعہ کی میت ہو، اللہ عالم ہمیں کیا پتا ہے کہ اس کی میت ہے، اور ضروری تو نہیں کہ ہر شیعہ جو ہے وہ کافر ہو، ان کے 365 قسمیں ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے منہاج السنہ کتاب میں ان کی قسمیں لکھی ہیں، تو یہ ضروری نہیں ہوتا میرا بھائی، بیچارہ جاہل ہوتا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا مذہب کیا ہے. اگر دوسرا عمرہ کرنا چاہیں مدینہ پاک سے کر لیں، حنفی مسلک میں آپ مسجد عائشہ سے بھی کر سکتے ہیں، جیرانہ سے بھی کر سکتے ہیں. بہرحال طواف مکمل کیا تو عین سورج سر پہ ہے، تو بعد میں بیٹھ جائیں، بعد میں نماز پڑھ لیں. بہرحال مقام ابراہیم ہو یا ریاض الجنہ ہو، افضل یہ ہے کہ اوقات مکروہ میں نہ پڑھیں. ایک لڑکی ہے، اس کی منگنی تو ہو چکی ہے، لیکن میں شادی کرنا چاہتا ہوں، یہ تو حرام ہے. لا یجوز الخطبت ولا خطبت اخیہ ولا البیع ولا بیع اخیہ. حضور نے فرمایا کہ جب ایک مسلمان کسی جگہ پیغام دے دے تو تمہیں حق نہیں پہنچتا کہ اب تم بھی اپنا پیغام دو، تو منگنی ہو گئی ہے، پھر بھی تمہیں شرم نہیں آتی. نہ تمہاری بیٹی کی منگنی ہو جائے اور عاشق آ جائے، تمہارے پاس کیا کہو گے؟ نہیں، وہ بیٹی اس کی نہ ہو، تمہاری ہو. تم اس کی منگنی کر دو، کسی جگہ ایک آدمی آ جائے گا جی میں اس کا عاشق صادق ہوں، مہربانی کرو میرے ساتھ شادی کرو اس کی، آپ کیا کریں گے؟ تو وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، کوئی شرم کرو. عورت کا احرام کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں، جو کپڑے پہنے ہوئے ہیں اسی میں نیت کر لے. یہ جو رومال باندھی عورتیں، یہ تو خود انہوں نے گھر رکھا ہے، شریعت کا تو کوئی حکم نہیں. کہتے پتہ نہیں میں نے طواف میں 6 چکر کیے تھے یا 7، تو اللہ جانے. بہرحال 6 سے بھی طواف ہو جائے گا، لیکن افضل یہ ہے کہ ایک دفعہ پھر طواف کر دو تاکہ شک نہ رہے. کہتے جی کہ ہمیں کیا چیزیں شرک میں لے جاتی ہیں؟ جب آدمی بدعات میں پڑتا ہے نا، پہلی سیڑھی بدعت ہوتی ہے، کرتے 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 پھر شرک میں پہنچ جاتا ہے. صحیح حدیث بالکل آمنا و صدقنا، اللہ کا قرآن اور حدیث رسول اللہ، اور تمام ائمہ جو ہیں وہ اسی حدیث کو سمجھانے والے ہیں. جیسے حدیث تو رسول کی ہے، لیکن جمع بخاری شریف نے کی، امام بخاری نے، امام مسلم نے، حدیث تو رسول کی ہے، اسی طرح حدیث رسول کی ہے، مسئلہ امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام مالک نے سمجھایا ہے. اگر ایک آدمی کا ذہنی توازن خراب ہو جائے تو اس پر نماز نہیں ہوتی جب تک یہ دماغ ٹھیک نہ ہو. جو بھی لوگ ہیں جن کی اولاد نہیں ہے، اللہ ان کو صاحب اولاد
صاحب اول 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 صاحب اول